حزقیل 39واں باب. پس اے آدمزاد، تو جوج کے خلاف نبوت کر اور کہہ، خداوند خدا یوں فرماتا ہے، دیکھ اے جوج، رائش اور مسک اور توبل کے فرما روا، میں تیرا مخالف ہوں، اور میں تجھے پھرا دوں گا اور تجھے لیے پھروں گا، اور شمال کی دور اطراف سے چڑھا لاؤں گا، اور تجھے اسرائیل کے پہاڑوں پر پہنچاؤں گا، اور تیری کمان تیرے بائیں ہاتھ سے چھڑا دوں گا، اور تیرے تیر تیرے داہنے ہاتھ سے گرا دوں گا. تو اسرائیل کے پہاڑوں پر اپنے سب لشکر اور حمایتیوں سمیت گر جائے گا، اور میں تجھے ہر قسم کے شکاری پرندوں اور میدان کے درندوں کو دوں گا کہ کھا جائیں. تو کھلے میدان میں گرے گا، کیونکہ میں ہی نے کہا، خداوند خدا فرماتا ہے. اور میں ماجوج پر اور ان پر جو بحری ممالک میں امن سے سکونت کرتے ہیں آگ بھیجوں گا، اور وہ جانیں گے کہ میں خداوند ہوں. اور میں اپنے مقدس نام کو اپنی امت اسرائیل میں ظاہر کروں گا، اور پھر اپنے مقدس نام کی بے حرمتی نہ ہونے دوں گا، اور قومیں جانیں گی کہ میں خداوند اسرائیل کا قدوس ہوں. دیکھ وہ پہنچا اور وقوع میں آیا، خداوند خدا فرماتا ہے، یہ وہی دن ہے جس کی بابت میں نے فرمایا تھا، تب اسرائیل کے شہروں کے بسنے والے نکلیں گے اور آگ لگا کر ہتھیاروں کو جلائیں گے، یعنی سپریں اور پھریوں کو، کمانوں اور تیروں کو اور بھالوں اور برچھیوں کو، اور وہ 7 برس تک ان کو جلاتے رہیں گے، یہاں تک کہ وہ نہ میدان سے لکڑی لائیں گے اور نہ جنگلوں سے کاٹیں گے، کیونکہ وہ ہتھیار ہی جلائیں گے، اور وہ اپنے لوٹنے والوں کو لوٹیں گے اور اپنے غارت کرنے والوں کو غارت کریں گے، خداوند خدا فرماتا ہے. اور اسی دن یوں ہوگا کہ میں وہاں اسرائیل میں جوج کو ایک گورستان دوں گا، یعنی رہ گزروں کی وادی جو سمندر کے مشرق میں ہے، اس سے رہ گزروں کی راہ بند ہوگی، اور وہاں جوج کو اور اس کی تمام جمعیت کو دفن کریں گے، اور جمعیت جوج کی وادی اس کا نام رکھیں گے، اور 7 مہینوں تک بنی اسرائیل ان کو دفن کرتے رہیں گے، تاکہ ملک کو صاف کریں. ہاں، اس ملک کے سب لوگ اس کو دفن کریں گے، اور یہ ان کے لیے ناموری کا سبب ہوگا، جس روز میری تمجید ہوگی، خداوند خدا فرماتا ہے. اور وہ چند آدمیوں کو چن لیں گے جو اس کام میں ہمیشہ مشغول رہیں گے، اور وہ زمین پر گزرتے ہوئے رہ گزروں کی مدد سے ان کو جو سطح زمین پر پڑے رہ گئے ہوں دفن کریں گے، تاکہ اسے صاف کریں. پورے 7 مہینوں کے بعد تلاش کریں گے، اور جب وہ ملک میں سے گزریں گے اور ان میں سے کوئی کسی آدمی کی ہڈی دیکھے، تو اس کے پاس ایک نشان کھڑا کرے گا، جب تک دفن کرنے والے جمعیت جوج کی وادی میں اسے دفن نہ کریں، اور شہر بھی جمعیت کہلائے گا، یوں وہ زمین کو پاک کریں گے. اور اے آدمزاد، خداوند خدا فرماتا ہے، ہر قسم کے پرندے اور میدان کے ہر ایک جانور سے کہہ، جمع ہو کر آؤ میرے اس ذبیحہ پر جسے میں تمہارے لیے ذبح کرتا ہوں. ہاں، اسرائیل کے پہاڑوں پر ایک بڑے ذبیحے پر ہر طرف سے جمع ہو، تاکہ تم گوشت کھاؤ اور خون پیو. تم بہادروں کا گوشت کھاؤ گے اور زمین کے عمرہ کا خون پیو گے. ہاں، مینڈوں، بروں، بکروں اور بیلوں کا، وہ سب کے سب بسن کے فربا ہیں، اور تم میرے ذبیحہ کی جسے میں نے تمہارے لیے ذبح کیا یہاں تک چربی کھاؤ گے کہ سیر ہو جاؤ گے، اور اتنا خون پیو گے کہ مست ہو جاؤ گے،
और तुम मेरे दस्तरखान पर घोड़ों और सवारों से और बहादुरों और तमाम जंगी मर्दों से सेर होगे, खुदावन खुदा फरमाता है। और मैं कौमों के दरमियान अपनी बुजुर्गी जाहिर करूंगा, और तमाम कौमें मेरी सजा को जो मैंने दी और मेरे हाथ को जो मैंने उन पर रखा देखेंगी, और बनी इसराइल जानेंगे कि उस दिन से लेकर आगे को मैं ही खुदावंद उनका खुदा हूं। और कौमें जानेंगी कि बनी इसराइल अपनी बद किरदारी के सबब से असीरी में गए, चूंकि वो मुझसे बागी हुए, इसलिए मैंने उनसे मुंह छुपाया और उनको उनके दुश्मनों के हाथ में कर दिया, और वो सब के सब तलवार से कत्ल हुए। उनकी नापाकी और खताकारी के मुताबिक मैंने उनसे सलूक किया और उनसे अपना मुंह छुपाया। लेकिन खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि अब मैं याकूब की असीरी को मौकूफ करूंगा और तमाम बनी इसराइल पर रहम करूंगा और अपने मुकद्दस नाम के लिए गयूर होऊंगा, और वो अपनी रुसवाई और तमाम खताकारी जिससे वो मेरे गुनहगार हुए बर्दाश्त करेंगे, जब वो अपनी सरजमीन में अमन से बूदोबाश करेंगे तो कोई उनको ना डराएगा, जब मैं उनको उम्मतों में से वापस लाऊंगा और उनके दुश्मनों के मुल्क से फराहम करूंगा, और बहुत सी कौमों की नजरों में उनके दरमियान मेरी तकदीस होगी, तब वो जानेंगे कि मैं खुदावंद उनका खुदा हूं, इसलिए कि मैंने उनको अकवाम के दरमियान असीरी में भेजा और मैं ही ने उनको उनके मुल्क में जमा किया और उनमें से एक को भी वहां ना छोड़ा, और मैं फिर कभी उनसे मुंह ना छुपाऊंगा, क्योंकि मैंने अपनी रूह बनी इसराइल पर नाजिल की है, खुदावंद खुदा फरमाता है।